محمد سلمان ابن حافظ محمد احمد برہی عادل پور امبیڈکر نگر یو پی سے پوچھتے ہیں، مفتی صاحب آدمی کے پاس کتنا روپے ہے تو اس پر قربانی واجب ہے؟ دیکھیں 52.5 تولہ چاندی ہے یا 7.5 تولہ سونا ہے یا اس کے برابر قیمت ہے، پیسے ہیں یا ضرورت سے زائد اتنا مال ہے؟ آج کل ہم نے پوچھا تھا تو سنار نے جوڑ جاڑ کے ہم کو بتایا تھا کہ 43,000 روپے، یعنی آپ یہ مان کے چلیے کہ 44-45,000 روپے میں آج کل قربانی واجب ہو جاتی ہے۔ باقی یہ کہ اس کی قیمت آپ نکلوا سکتے ہیں، چونکہ قیمت گھٹتی بڑھتی رہتی ہے، اسی اعتبار سے دیکھ لیں کتنی بنتی ہے۔